أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم پیارے ویورز میں ہوں طارق محمود طارق ڈاٹ انفو چینل کی جانب سے جتنے بھی شوقین بھائی ہیں ان کو میری طرف سے السلام علیکم تو سر جو چینل پہ نئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل پہ آئیں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں ٹھیک ہو گیا یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے سر اور سر ویڈیو کو جو ہے سکپ نہیں کرنا ویڈیو کو لازمی دیکھنا ساہیوال منڈی میں موجود ہوں ساہیوال منڈی کی اپ ڈیٹ دوں گا آج آپ کو ٹھیک ہو گیا تو یہ ماشاء اللہ یہ ماشاء اللہ آپ کو چیزیں آج دکھاتا ہوں یہ پٹھے ہیں پیور امرتسری بلیک میں پٹھے ہیں آؤٹ کلاس چیزیں ہیں تو یہ ماشاء اللہ سر چیزیں ہیں بہت ہی آؤٹ کلاس چیزیں ہیں تو ان کے آنر سے بھی بات کرتے ہیں ریٹ بھی لیتے ہیں اور ان کی جو ہے عمر بھی پوچھتے ہیں بہت ہی آؤٹ کلاس چیزیں ہیں یہ ماشاء اللہ دے سکتے ہیں کانوں کی لینتھ نکوڑا تمام کی تمام وائٹ آئز میں ہے ٹھیک ہو گیا السلام علیکم بھائی اور بھائی کی حال چال ہے ٹھیک ہو صحت بھی یہ ٹھیک ہے سر انہوں نے کنی کنی عمر ہے سات سات اٹھ اٹھ مہینے تے سر انہاں دا کی ریٹ کر رہے ہو ڈیمانڈ 35-35 کر رہے ہو ٹھیک ہو گیا تے پیار محبت ٹھیک ہو گیا ہو جائے گا پیار محبت گڈ ہو گیا سر پیار محبت بھائیاں نال کراں گے ٹھیک ہو گیا چیزیں ماشاءاللہ اس چیزوں میں کوئی شک نہیں ہے ماشاءاللہ بالکل نسلی چیزیں ہیں کھیری پٹھے ہیں سات سے آٹھ ماہ کی پٹھے ہیں اور چھ جانور ہیں ماشاءاللہ ٹوٹلی آؤٹ کلاس جانور جس کو بولتے ہیں اچھا ہور بھی اپنے کول ہیں بھائی جی ماشاء اللہ ایک یہ ہے ناگرے میں بہت پیاری چیز ہے ناگرا لال ڈبا ان کی کتنی عمر ہے بھائی 14 مہینے دو دند ہو گئی گڈ ہو گیا ٹھیک ہو گیا اگے اور دکھاؤ ایک ماشاء اللہ یہ ناگرے میں چار دانت ہے ٹھیک ہو گیا ایک ماشاء اللہ یہ بڑی پٹھے ہے کوئی دو دانت ہے کوئی چار دانت ہے ٹھیک ہو گیا ایک ماشاء اللہ یہ ہے یہ ناگرمی یہ کنے دند ہے یہ چھ دند ٹھیک ہو گیا گپڑا گی اتنا مہینے گڈ ہو گیا سر اور ایک ماشاء اللہ یہ بہت پیاری چیز ہے بہت ہی پیاری چیز ہے کالے ڈبے میں ہے آؤٹ کلاس چیز ہے بالکل جیسے بکروں کے سینگ ہوتے ہیں ماشاء اللہ ویسے بالکل سر ایسی یہ سر کنے دند ہے منہ چ دو دند آؤٹ کلاس یہ دو دند اور ماشاء اللہ اس کی ہائٹ دیکھ لیں آؤٹ کلاس چیزیں ہوتی ہیں بھائی کے پاس ٹھیک ہے میں پہلے بھی ویڈیو بھائی کی بناتا رہتا ہوں ماشاء اللہ زبردست چیزیں ہیں اچھا بھائی نا انہاں دا ہن کی ریٹ کٹھا ہی ایک نہ لگا ریٹ نے ہاں ستا پٹھا دا انہاں دا کل ریٹ دس دی 55,000 تے ٹھیک ہو گیا اگرچہ کوئی دوست کال تے رابطہ کرتا ہے پیار محبت ہو تے کارگو بھی ہو جان گیا گڈ ہو گیا ٹھیک ہے سر نمبر بول لو اپنا 0310-650-65-65-62-22 اپنا کی نام کی ہے علی نواز بھائی ٹھیک ہے بھائی کا میں نے نمبر بھی آپ کو لے دیا جس مہینے لینی ہو وہ رابطہ کر سکتا ہے بھائی سے یہ چیزیں بھائی کے پاس یہ ماشاء اللہ چھ پٹھے ہیں یہ کھیری پٹھے ہیں اور یہ ماشاء اللہ دو سے چار دانت بڑی پٹھے ہیں تو سر یہ ماشاء اللہ آپ کو آپ بچوں والی بکریاں دکھانے لگا ٹھیک ہے یہ دیکھ لیں یہ ناگرا پرنٹ میں بہت ہی آؤٹ کلاس چیز ہے اور یہ اس کے ماشاء اللہ دو بچے ہیں دونوں ہی مادیاں ماشاء اللہ آؤٹ کلاس بچے ہیں یہ چیزیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں کتنے کیوٹ ہیں ماشاء اللہ بہت ہی زبردست پٹھے ہیں یہ دو جانور ہیں اس کے جو بچے ہیں اس بکری کے ماشاء اللہ ٹھیک ہے اور بکری کے نیچے ماشاء اللہ یہ دودھ دیکھ لیں بڑی زبردست چیز ہے ٹھیک ہے اور ایک ماشاء اللہ یہ بھی سوئی ہوئی ہے یہ پیور امرتسری بلیک میں ہے اور یہ دو بچے ہیں یہ نر مادی ہے کہ گڈ ہو گیا ماشاء اللہ جی یہ ماشاء اللہ دونوں مادی ہیں ٹھیک ہے ایک میں دکھا اور ماشاء اللہ یہ حوالہ دیکھ لیں یعنی کہ اگر کوئی دو بکریاں لیتا تو دو اور چار چھ آٹھ جانور ٹھیک ہو گیا السلام علیکم بھائی اور بھائی کی حال چال ہے ٹھیک ہو اچھا بھائی یہ منہ چ کنے دند ہے بلیک والے چھ دند یہ کنی دیر دی سوئی ہے 10 دن ہو گئے کنا دودھ کر رہی ہے
ढाई तीन किलो बच्चा पिला के अली नागरी ए मूंह चो किन्ने दंद छे दंद दूसरा दूसरा सुआ ते की डिमांड कर रहे इंदी दोनों बकरियां दे जोड़े दे 81 मंगदे एक 81 मंगदे अगर कोई कली लेना चाहे कली लेनी हां नागरी 85 दी नंबर बोलियो जी अपने 0308 1132101 ठीक हो गया जी ये भाई के पास जानवर थे आउट क्लास चीजें हैं तो बच्चा तो नहीं है खाला सर एक ये बच्चा माशाल्लाह प्योर अमृतसरी नागरी लाल डब्बे में ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं ठीक है इनके कान माशाल्लाह देखे चेक कर लें इनके ओनर से बात करते हैं ठीक हो गया क्या रेट इनका मांग रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम सर की नाम है अपना? आसफ। आसफ भाई की मांग रहे हो बच्चे का? 75,000 एक प्यार मोहब्बत हो जाएगा? हो जाएगा। सर नंबर बोलो अपना 0345 64 36 77 ठीक हो गया। सर इसकी उम्र कितनी है? की है उम्र तकरीबन 6 महीने 6 महीने आ गया। ठीक हो गया। आप चेक कर सकते हो क्या चीज़ है मैं। ठीक हो गया तो ये देखो ठीक है ये चीज़ चेक कर। तो सर नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।